یہ تو اتنی بدبخت قوم ہے، 10 محرم کی چھٹیاں آئیں گی کسی کے دل پہ بجلی نہیں گرے گی، 10 محرم کو ہوا کیا تھا؟ یہ اپنی بیویاں لے کر گھومنے کے لیے ناران کا گان چلے جائیں گے، یہ تو ایسی قوم ہے حضرت. یہ بھی سے انہوں نے پلاننگ شروع کر دی ہے، 3-4 چھٹیاں کٹھیاں آ گئی نا، کہاں گزر. وہ تجھے چھٹیوں کی پڑی ہے، دیکھ تو صحیح ہوا کیا تھا 10 محرم کو. قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد.